بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم مائی ویورس. امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کو نہایت آسان طریقے سے مٹن قیمہ بنانے کی ترکیب بتانے جا رہی ہوں. میں نے آدھا کلو قیمہ میں ایک گلاس پانی، نمک، سرخ مرچ پاؤڈر اور ہلدی کا ڈال کر قیمے کو گلا لیا ہے. چار سے پانچ عدد سبز مرچ شامل کر دی. ابلا ہوا پکا ہوا قیمہ شامل کر دیا. لیجئے ہمارا مٹن قیمہ تیار ہے. آخر میں میں نے آدھا چمچ کالی مرچیں، کٹا ہوا بھنا ہوا ثابت زیرہ، سوکھا دھنیا پسا ہوا شامل کر دیا. لیجئے کوئک مزیدار مٹن قیمہ کی ریسیپی تیار ہے. اسی میں آپ کٹے ہوئے آلو یا مٹر شامل کر سکتے ہیں. آخر میں میں آپ سے ایک ہی ریکویسٹ کروں گی کہ تمام ویڈیوز کو مکمل واچ کیا کریں، کیونکہ اس میں کچھ ایسے ٹپس اینڈ ٹرکس ہوتے ہیں جن کا اچھی کوکنگ کے لیے جاننا بہت ضروری ہے. پیارے ویورز، میری آج کی ریسیپی آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. میرے ساتھ ویڈیو کو مکمل واچ کرنے کا بہت بہت شکریہ. میری آج کی ریسیپی آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اگر ویڈیو پسند آئے لائک کر دیں. آخر میں ایک بات بولوں گی کہ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا. اپنے کھانوں کو سادہ، آسان اور ہیلدی بنائیں. کبھی کبھار دیسی گھی میں بھی کھانا بنائیں اور آئل کا استعمال کریں.